जी नाज़रीन, एक दफ़ा फिर आपको इस खुसूसी ट्रांसमिशन में खुश आमदीद कहते हैं जो कि PTV न्यूज़ की जाने से मेरा घर मेरी जन्नत। और जो इस ट्रांसमिशन का मकसद था फ्रॉम द डे फर्स्ट, हम आपको बता रहे हैं कि आपको ये बताना है कि सूरत हाल क्या है कोविड-19 के हवाले से, किस तरह से इस पेंडेमिक में इजाफा हो रहा है, किस तरह से केसेस बतदरीज हमारे मुल्क में हर आने वाले दिन के साथ बढ़ रहे हैं, और उसके साथ साथ कितना क्रेडिट और कितनी इन्वॉल्वमेंट उसमें आपकी है, क्योंकि आपके रवैयों में यानी हमारी अवाम के, हमारी कौम के रवैयों में बेहतरी नहीं आ रही। सोशल बिहेवियर पर हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी, हम उतने रिस्पॉन्सिबल साबित नहीं हो रहे, जिसकी वजह से हमें इस तकलीफ का, इस अजियत का, इस परेशानी का, इन चीज़ों का सामना है। हम एक तरफ जब बात करते हैं और दूसरी तरफ हम जब बात करते हैं कि हमेशा हमने हर दिल से ये बात की है कि जो कश्मीर में रहने वाले हमारे बहन भाई, उनके दिलों के साथ हमारे दिल धड़कते हैं, उनकी दिल की धड़कन के साथ हमारे दिल की धड़कन महसूस करती है। ये जब हम चीजें होने के साथ साथ जब हम वहां पर देखते हैं, जब हम अपने सूबों की बात करते हैं और उससे आगाही देते हैं तो उसके साथ साथ हम कश्मीर की भी बात करते हैं। और एक दफा फिर उसके हवाले से बात करने के लिए अल्ताफ हुसैन वानी साहब जो कि हुर्रियत लीडर हैं, वाइस चेयरमैन भी हैं जम्मू कश्मीर नेशनल फ्रंट के, हमारे साथ स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम अल्ताफ हुसैन वानी साहब। पहले तो बहुत शुक्रिया आपका, क्योंकि इन हालात में भी आप हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं, जो कि लोग थोड़ा सा अवॉइड भी करते हैं। हमारा तो खैर काम है, तो हम यहाँ पर कह रहे हैं। वानी साहब, क्या इस वक्त सूरत हाल है कश्मीर में? कर्फ्यू और कर्फ्यू के बाद लॉकडाउन क्या है वहाँ पे हालात? कितने हालात में कुछ बेहतरी आई है कर्फ्यू के बाद जब वो खत्म हुआ? तो देखिए, कश्मीर में कर्फ्यू तो जो लॉकडाउन था, जो काम डाउन था कश्मीर में, वो तो खत्म हुआ नहीं। 5 अगस्त 2019 को जो लॉकडाउन लगा वो अभी तक जारी है। वो जारी था कि कोविड-19 का आया और इसके आड़ में हिंदुस्तान ने एक और लॉकडाउन, यानी लॉकडाउन इन लॉकडाउन कश्मीर के अंदर है। अब जो हम देखते हैं दुनिया की उमूमी सूरत हाल, दुनिया के अंदर जो लॉकडाउन लगा, दुनिया किस तरह की दुनिया की इकॉनमीज मुतासर हुई, बड़ी बड़ी इकॉनमी, बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज मुतासर हुई, और उसके साथ साथ लेकिन दुनिया के अंदर लोगों की लॉकडाउन के अंदर जो फ्रस्ट्रेशन बढ़ी, जो लोग हमने देखा कि घरों के अंदर जो डोमेस्टिक क्राइम बढ़ा, बाकी चीजें नहीं, बहुत सारी चीजें हुई। इवन कि लोगों के पास एक सहूलियत मैसर थी घर के अंदर, वो था कि उनके पास इंटरनेट मौजूद था, वो कनेक्टिविटी उनकी थी अपने अजीजों के साथ, अपने अकारिब के साथ, वो कनेक्ट कर सकते थे, वो बातचीत कर सकते थे। कश्मीर के अंदर 5 अगस्त के बाद लोग इस नियामत से भी महरूम थे। यानी एक तरफ लॉकडाउन, वहाँ फौजी क्रैकडाउन था, लोगों को डराया धमकाया जा रहा था, उनको मारा जा रहा था, उनको बाहर निकलने की इजाजत नहीं थी। दूसरी बात ये थी कि उनको किसी के साथ बात करने की भी इजाजत नहीं थी, उनको अपने अजीज नहीं पता था कि कौन किस हाल में है, कौन जिंदा है, कौन जिंदा नहीं। दिसंबर तक उनको किसी हाल में भी पता नहीं था बाहर दुनिया में क्या हो रहा है, उनके अजीज अकारिब कैसे हैं। अब तो दिसंबर के बाद बड़ी इंटरनेशनल इंटरवेंशन भी हुई, उनकी बड़ी 2G कई इलाकों में उन्होंने रेस्टोर किया। 2G रेस्टोरेशन का आपको मालूम है कि 2G के साथ आप कितना कुछ कर रहे हैं। और उसके बाद ये पेंडेमिक जब आया तो इस पेंडेमिक में इंटरनेट की कितनी, यानी पैगाम रसाई की कितनी अहमियत थी डॉक्टर्स के लिए, लोगों के लिए, ताकि उन तक ये पैगाम पहुंचे, आगाही के लिए। तो वो आगाही भी लोगों तक नहीं पहुंच पाई, बिकॉज नथिंग वाज, कश्मीर के डॉक्टर्स ऑन रिकॉर्ड हैं कि हम कोई भी चीज डाउनलोड नहीं कर सकते, किसी चीज को नहीं देख सकते हैं, जो दुनिया कर रही है वो चीजें उनके पास नहीं थी। अब हालात कश्मीर के ये हैं कि अब 10वां महीना है लॉकडाउन का, 10वां महीना है कश्मीर की इकोनॉमी को जाम हुआ। जिस वक्त 5 अगस्त का वाक़ा हुआ, बूम टूरिस्ट सीजन था, जब कश्मीर के अंदर टूरिज्म था, टूरिज्म कश्मीर की एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री है, वो कि हिंदुस्तान ने उसको बड़ा डिस्ट्रॉय किया, लेकिन फिर भी कश्मीरी उससे अपना लिवलीहुड कमाते थे, वो चला गया। उसके बाद हार्वेस्टिंग सीजन आ गया, वो गया, जो फ्रूट इंडस्ट्री को और जो वहाँ की ट्रेड इंडस्ट्री को उस वक्त 2 महीनों के अंदर 2 मिलियन का लॉस, का करोड़ का उन्होंने लॉस का उस वक्त कहा था, जो लॉस हुआ। उसके बाद वो लॉस बढ़ता गया। एजुकेशन, उस वक्त से स्कूल बंद है, अभी तो हमारे यहाँ आज मार्च के बाद से स्कूल बंद हुए, वहाँ 5 अगस्त से स्कूल बंद है, 5 अगस्त से कॉलेज बंद है, 5 अगस्त से यूनिवर्सिटीज हैं। और कहा जाता है कि ऑनलाइन एजुकेशन,
آن لائن ایجوکیشن 2G پر کون سی آن لائن ایجوکیشن ہو سکتی ہے؟ ہم 4G پر نہیں کر پا رہے ہیں. ساری چیزیں تو 2G پر کون سی ہوگی؟ سو ہیونگ سیڈ دس کہ وہاں کے لوگوں کی سیاسی، سماجی، جو اقتصادی ہر طرح کی زندگی جو ہے وہ اجیرن بن گئی ہے. اب اس کووڈ-19 کے اندر ابھی دنیا لڑ رہی تھی اس کے ساتھ، دنیا انویسٹ کر رہی تھی اس کے ساتھ، اپنے ریسورسز پول کر رہی تھی کہ کس طرح سے اس وبا سے لڑا جائے. ہندوستان نے اس وقت بھی کشمیریوں کو نہیں بخشا. اٹ واز آن 1 اپریل جب یہ لاک ڈاؤن شروع ہوا، 1 اپریل کو انہوں نے ایک نیا ڈومیسائل لا لایا، جو ان کی اصلی کارروائی تھی کشمیر کے اندر کرنے کی، جو وہ کرنا چاہتے تھے. 5 اگست کے جو اقدامات تھے، جو بی جے پی گورنمنٹ جب سے اقتدار میں آئی اس کے جو چاہت تھی، تو انہوں نے ایک نیا ڈومیسائل لا لایا، اور اس ڈومیسائل لا کے تحت ایک سیلاب غیر ملکیوں کا، جو غیر کشمیری ہیں، جو ہندوستان کے لوگ ہیں، ان کو وہاں کی ڈومیسائل دی، اور اس سے وہ وہاں کی زمین خریدنے کے اہل ہوں گے، اس سے وہاں نوکریوں کے اہل ہوں گے. یعنی کشمیریوں کو صفحہ ہستی سے مٹانے کے لیے ہندوستان کوئی کسر نہیں چھوڑ. ٹھیک ہے، آپ نے یہ جو صورتحال انتہائی جو میں بتایا ہے، اور جو جن چیزوں کی آپ نے نشاندہی کی ہے، انتہائی پینفل بھی ہیں، ہارفائی بھی ہے کہ کس طرح سے آپ سوچیں کہ ہمارے ملک میں پچھلے 3 مہینے سے مارچ، اپریل، مئی اور اب جون شروع ہوگا، تب ہم لوگ شدید اس اکتاہٹ کا شکار ہو گئے، جب باوجود اس کے کہ انٹرنیٹ جیسی سہولت ہمارے ساتھ موجود ہے، اس کے باوجود. تو ہم اگر کمپیریزن کریں تو دیر از نو کمپیریزن. لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ نعیم خالد لودھی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ڈیفینس اینالسٹ ہیں. السلام علیکم جنرل صاحب. جی وعلیکم السلام، تھینک یو. جنرل صاحب الحمدللہ آپ خیریت سے؟ جی تھینک یو ویری مچ. اچھا جنرل صاحب، یہ جو صورتحال ہے اور جو ابھی الطاف والی صاحب بھی جس سے آگاہ کر رہے تھے، انٹرنیشنل کمیونٹی کس طرح سے کتنا اثر انداز ہو رہی ہے، کتنا اثر انداز ہو سکتی ہے؟ ہیومن رائٹس کی وائلیشن، ہیومن رائٹس کی جو جس طرح سے اس کی دھجیاں ہی اڑائی جا رہی ہیں، دیکھا جائے تو تمسخر اڑائے جا رہے ہیں، تو کیا رہے گی صورتحال؟ کتنا انوالو ہونے کے بعد کچھ حالات میں آپ بہتری دیکھ رہے ہیں؟ جی دیکھیے، انٹرنیشنل کمیونٹی جو ہے وہ جو کچھ کر سکتی ہے وہ تو اتنا ہی ہے، اور وہ چینج تقریباً آ چکی ہے. نمبر 1 کہ وہ جو یہاں کی مزاحمتی موومنٹ ہے اس کو وہ سمجھ گئے ہیں کہ واقعی یہ ان کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، اور آزادی کے پروانے جو ہیں وہ اس کو مزاحمت کر رہے ہیں. دوسری بات یہ کہ کبھی بھی ابھی ہندوستان جو ہے اس کو ٹیررزم کے ساتھ منسلک نہیں کر سکے گا. تو یہ تو آپ سمجھ لیں کہ ہمارے جو بھی ہم نے ابھی تک کاوشیں کی ہیں ڈپلومیسی میں، یہ ان کا ایک نتیجہ، اور یہ ہمیں کرتے رہنا پڑے گا. لیکن میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ ڈپلومیسی اکیلی جو ہے وہ کبھی بھی کوئی بڑا سیاسی مسئلہ 2 ملکوں کے درمیان حل نہیں کر سکتی، کیونکہ جو ملکوں کا طریقہ ہے وہ کبھی کسی دوسرے ملک کی فزیکل ہیلپ کے لیے نہیں آتے جو کہ حق پر ہو، اور نہ کوئی بہت زیادہ مذمت کرتے ہیں ایسے ملک کی جس کے ساتھ ان کے کوئی انٹرسٹ منسلک ہوں. اور اس سے زیادہ مجھے کہنے کی ضرورت نہیں ہے کہ دنیا کے جو بڑے بڑے ملک ہیں ان کے انٹرسٹ جو ہیں وہ کدھر ہیں. لیکن جو بھارت کا رویہ ہے اس سے 2 باتیں بالکل سامنے آ گئی ہیں. نمبر 1 کہ بھارت کسی اور طریقے سے قابو نہیں پا سکا مقبوضہ کشمیر کے لوگوں پر، مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کے ذہنوں پر، دلوں پر. نہ برگلانے پہ آئے ہیں وہ، نہ کوئی پولیٹیکل جو آلیو برانچ لی ہے انہوں نے، بلکہ جو تھوڑے بہت چیدہ لوگ تھے بی جے پی کے ساتھ یا کانگریس کے ساتھ، سب نے کہہ دیا ہے برملا کہ جو لوگ ہندوستان کے ساتھ تعاون کرتے تھے وہ غلطی پر تھے، اور آزادی کے علاوہ کشمیر کا کوئی حل نہیں ہے. یہ ایک بات ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کبھی بھی جی اگر میں بات کمپلیٹ کر دوں تو ہندوستان کبھی بھی اب وہ کوئی کسی طریقے سے ان کے دل نہیں جیت سکتا، ان کے ذہن نہیں جیت سکتا جو کچھ اس نے کیا ہے وہاں پر. دوسری بات یہ ہے کہ مزاحمت اب جس طریقے سے سامنے آئی ہے اور دنیا جو اس مزاحمت کو سمجھتی ہے اب یہ مزاحمت جو ہے یہ جیسے تنگ آمد بجنگ آمد ہوتا ہے، اس کا آگے سوائے اس کے منطقی نتیجے کے کہ آزادی کی تحریک زور پکڑتی چلی جائے اور کچھ نہیں ہوگا. آزادی ہی اس کا نتیجہ نکلے گی انشاءاللہ. اب کوئی اور درمیان میں اور کوئی برانچ بنتی نہیں ہے اس کی. تو یہ 2 بڑی چیزیں ہیں جو میں سمجھتا تھا کہ میں ان کے رویوں کی وجہ سے جو چینجز آئی ہیں اور جو دنیا کر سکتی ہے وہ میں واضح کر دوں. جی بالکل صحیح ہے. اچھا جنرل صاحب میں ایک طرف آپ کی طرف دوبارہ آتی ہوں. الطاف وانی صاحب ایک اور، کیونکہ یہ مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ جو سم ٹائم انڈین میڈیا ہے اور یا پھر ان کے اپنے لوگ ہیں وہ اتنے نان سیریس اور اس حد تک مطلب
स्टुपिडिटी के उस लेवल्स को क्रॉस कर जाते, कभी कबूतरों को पिंजरों में बंद कर रहे होते, उन पे शकूक को शुबात हो रहे होते, दूसरी तरफ पे कोरोना के हवाले से कह रहे होते कि पाकिस्तान ने कोरोना जो है वो कश्मीर में भेज दिया। मतलब ये कैसे कर लेते हैं वो? देखिए, अगर आप पिछले 7-8 साल से हिंदुस्तान के मीडिया को वॉच करती होंगी, जो हिंदुस्तान में आहिस्ता आहिस्ता ग्रूम हुआ, वो सारा रेडिकलाइज्ड मीडिया है हिंदुस्तान का, जिंगोइस्टिक मीडिया है। और बीजेपी के इक़्तिदार में आने के बाद उसने और पेस पकड़ी, और बीजेपी का जो थॉट प्रोसेस था वो था ही यही कि हमने इक़्तिदार में आना कैसे, कर रहे हैं ना, हमने आना कैसे इक़्तिदार में, और इक़्तिदार को दुआम कैसे दे सकते हैं। उसकी दो चीजें हो सकती हैं, दैट इज टू क्रिएट ए क्रिमिनल वेज इन इंडिया। वो कैसे करेंगे? हम पाकिस्तान को, इस्लाम को, कश्मीरियों को, कश्मीर की मूवमेंट को, इसको बदनाम करेंगे, जो भी मौका मिले उसको बदनाम करेंगे, ताकि हिंदुस्तान का कम्युनल वोट जो है उस वोट बैंक को हम सबमिट करें और उससे हम इक़्तिदार में आ जाएं। और उसके लिए उन्होंने पहले ही कहा था कश्मीर के अंदर कि हम 370 और 35A को खत्म करेंगे, जो भी चीजें उसको खत्म करेंगे, पाकिस्तान से बातचीत नहीं करेंगे। और फिर इस दरमियान उन्होंने कहा कि हम हमले करेंगे, हम ये करेंगे, हम आजाद कश्मीर लेंगे, हम गिलगित बल्तिस्तान लेंगे। दिस इज ऑल बीन द वे द इंडियन मीडिया इज बिहेविंग। अब हिंदुस्तानी मीडिया की तो अब आपने देखा होगा BBC और CNN पर मिमिक्री चल रही है कि किस तरह से वो लोग किन चीजों में लगे हुए हैं और क्या बातें कर रहे हैं। हिंदुस्तान पहला मुल्क है, अब ये भी एक ब्लेसिंग इन डिस्गाइज है, इस कोविड-19 की वजह से हिंदुस्तान के मीडिया की, हिंदुस्तान के हिंदू इंतहा पसंदों की वजह से, और जिसको हुकूमती हलकों की जो पूरी बैकिंग थी, उस वजह से अब अरब दुनिया में हमने देखा कि अरब दुनिया एंटी मुस्लिम उन्होंने पूरी कैंपेन चलाई, उसका असर अरब दुनिया में, जो हम कहते थे अरबी हमेशा कहते थे नहीं हिंदुस्तान में मुसलमान ही है, नाउ दे फील कि हिंदुस्तान के सारे मुसलमान दे आर एट रिस्क। यही वजह थी कि उन्होंने पहले आसाम में वो CA लाया, वो फिर इसको पूरे हिंदुस्तान में करने की कोशिश की, और टारगेट मुसलमान थे। अब कोविड-19 को भी डंप किया तबलीगी जमात के साथ, मुसलमानों के साथ, इसको भी एक मजहब दिया। तो ये हिंदुस्तान की मीडिया की एक रीत रही है। आपने कबूतर की बात की, ऐसे वो रोज रोज ऐसे उनकी चीजें चलती हैं। पहले भी उन्होंने एक हमारा कबूतर पकड़ा था और अब दूसरा कबूतर पकड़ा, लेकिन जब हमने उनका कबूतर पकड़ा तो हमने पकड़ा, हमने चाय पिलाकर कबूतर उनका वापस दे दिया। तो ये हिंदुस्तान की मीडिया एक साइकी है, वो इसी साइकी के तहत डबल डॉक्ट्रिन जो है वो इसी साइकी के तहत चलती है कि पाकिस्तान, कश्मीर के हवाले से भी यही कहा गया था कि कोरोना वायरस जो है पाकिस्तान ने डेलीबरेटली मुजाहिदीन के जरिए भेज रहा है। यानी कि आपने जो बाढ़ लगाई है, आपके जो जो मुजाहिदीन के जरिए वो भेज रहे हैं, अंदर भेज रहे हैं, वो सारे चीजें इन्फिल्ट्रेट कर रहे हैं। पहले कहते थे कि पाकिस्तान इन्फिल्ट्रेशन कर रहा है, अब कहते थे कोरोना भी पाकिस्तान से आ रहा है। तो हिंदुस्तान की मीडिया की अब कोई वो फोबिया रहा है उसकी कोई। अब हिंदुस्तान के खुद लोग अब जो अभी जो चाइना में, जो लद्दाख में जो चीज हो रही है, चाइना इंडिया के दरमियान लद्दाख में हो रही है, उस पर हिंदुस्तान का मीडिया जिस तरह से खामोश और जिस तरह की बोली वो बोलता है, जिस तरह से बोल रहे, तो लोग खुद उसका मजाक उड़ा रहे हैं कि यार जब पाकिस्तान की और कश्मीर की बात आती है तो ये चीख चीख कर कहते हमले करो। अब क्यों सांप सूंघ गया है? चाइना के बारे में सांप क्यों सूंघ गया? एग्जैक्टली, चाइना के बारे में क्यों सांप सूंघ गया? मैं लद्दाख के इशू पर भी आऊंगी जनरल साहब, लेकिन उससे पहले जरा मैं ये बात भी कर लूं कि हम बारहा वज़ीर आज़म पाकिस्तान की हमने ट्वीट भी देखी और ये खदशात भी हमारे सामने थे कि बारहा उन्होंने कहा, इंटरनेशनल कम्युनिटी को एड्रेस किया कि भारत जो है वो एक दफा फिर पुलवामा अटैक जैसा कोई और वाकया, मनगढ़ंत वाकया कर सकता है, कोई ऐसा अटैक हो सकता है। उसके साथ साथ LOC की वायलेशन मुस्तकिल जारी है। मतलब इस वक्त जब कोरोना को लेकर, कोविड-19 की सूरत-ए-हाल को लेकर पूरी दुनिया ग्लोबली उसका वो इफेक्टेड है और अपने अपने इस मसले से निपट रहे हैं, लेकिन हम दूसरी तरफ जो LOC की वायलेशन है इंडिया की तरफ से वो भी जारी। किस किस्म के अटैक्स जो है वो अभी भी एक्सपेक्ट किए जा सकते हैं मोदी सरकार की तरफ से, जिसकी बार बार निशानदेही कर रहे हैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान की? एक चीज बड़ी अहम होती है कि जब भी आप किसी का मुआवजा करते हैं, किसी पार्टी का, किसी शख्सियत का, तो हमेशा आप हिस्ट्री देखते हैं। अब तक देखिए जो कुछ उन्होंने कहा है वो किया है। हम कहते रहे कि ये इनका स्लोगन है इलेक्शन का, और जब ये 370 की बात कर रहे थे, 35 की बात कर रहे थे, उसके बाद आपने देखा कि उन्होंने स्टेटस चेंज कर दिया कश्मीर का। फिर आपने देखा उन्होंने जहाज भी अपने भेज दिए, हमारी सॉवरेनिटी को वायलेट किया। तो मेरे अपने ख्याल में वो खास प्लान के मुताबिक चल रहे हैं, और जो कुछ वो
کہہ رہے ہیں ان کے کرنے کا ارادہ ہے. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ وزیر اعظم عمران خان کی جو اسیسمنٹ ہے وہ بالکل درست ہے اور اچھا ہے کہ وہ بتا رہے ہیں دنیا کو کیا ہونے والا ہے. میرے اپنے اسیسمنٹ میں یہ ہے، پہلا فیز ان کا تھا چینج کرنا اسٹیٹس، جو انہوں نے کر دیا. دوسرا فیز ہے ان کا وہاں کی ریزسٹنس موومنٹ کو بالکل کرش کرنا، جو کہ وہ اس وقت کر رہے ہیں. اور اسی فیز کے دوران وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں انڈر پریشر رکھیں، مغرب سے بھی اور مشرق سے بھی. یعنی کہ یہ جو آزاد کشمیر والی سرحد ہے، ادھر سے جو وزیرستان اور بلوچستان افغانستان کے وایا اور کہیں کہ ایران کے تھرو، تو وہ کام بھی وہ کر رہے ہیں. اس دوران وہ یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان ان ایکٹیو رہے اور کوئی ایسی کاروائی نہ کرے کہ جو وہ کرش کر رہے ہیں وہاں کی موومنٹ کو، اس میں کوئی رکھنا پیدا نہ ہو. اس کے بعد ان کا تیسرا فیز ہوگا جو میرا خیال ہے وہ کوآرڈینیٹ کریں گے دو تین چیزوں کے ساتھ. نمبر ایک کہ امریکن انتخابات ہو رہے ہوں تاکہ دنیا کی توجہ اس طرف ہو، ان کے کوئی رافیل جہاز آ جائیں، ان کا S-400 اینٹی بلسٹک میزائل سسٹم ہے وہ پہنچ جائے، جو بھی نہیں یہ چیزیں کمپلیٹ ہوئی ہیں اور ہو سکتا ہے کورونا کی وجہ سے اور آگے چلی جائے. تو اس کے بعد وہ ضرور کوئی شرارت کریں گے. آزاد کشمیر کی بڑا حملہ تو وہ نہیں کر سکتے، اللہ کے فضل و کرم سے ان کو پتا ہے کہ دونوں ایٹمی طاقتیں ہیں، لیکن وہ کوئی ایسی کاروائیاں چھوٹی چھوٹی کر سکتے ہیں جس سے وہ سبکی پیدا کرنے کی کوشش کریں پاکستانی افواج کی، اور چھوٹے چھوٹے جگہوں پر قبضہ کر کے یا وہاں پر کہیں کہ ہمیں نکال کے دکھاؤ، یا پھر مان جائیں جو بار بار ٹرمپ کہہ رہا ہے کہ میں آربیٹریشن کرتا ہوں، اور میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ اس سے ہمیں بچنا چاہیے. اگر ہم نے امریکہ کی ثالثی مان لی تو ہم بہت بڑے گڑھے میں گر جائیں گے. ہمیں ثالثی ماننی چاہیے ایک کنسورشیم کی، جس میں چائنا بھی ہو، جس میں امریکہ بھی ہو، اور ایک تیسرا کوئی ملک ترکی جیسا جس کو دونوں ملک مانے. اس قسم کی ہونی چاہیے. اور کشمیریوں کو آؤٹ نہیں کر سکتے، کشمیری بھی مانے، ہندوستان بھی مانے، پاکستان بھی مانے، ایسا کنسورشیم ہونا. ایک بات میں آخر میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ان تمام جو پلاننگ ہے ہندوستان کی جس کا میں نے ذکر کیا، اس کا مقابلہ صرف ٹویٹوں سے نہیں کیا جا سکتا، کچھ اور کرنے کی ضرورت بھی ہے. اچھا، وہ کچھ اور کیا ہوگا وہ بھی آپ سے جانوں گی، لیکن جنرل صاحب مجھے ایک اور بات بتائیں، کتنا مزہ جب ہم کشمیر پہ بات کرتے ہیں، کتنا مزے کا خیز ہے بھارت کا یہ الزام کہ پاکستان نے کرونا وائرس جو ہے وہ مجاہدین کے ذریعے کشمیر میں بھیجا. ذرا اس پہ کامنٹ کر دیجیے گا، اور اس کے بعد کشمیریوں کے حالات اس کو تو مطلب یہ کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کو تو ڈسکس کرنے کی بھی ضرورت نہیں. یہ تو ایک لطیفہ ہے اور ساری دنیا نے جس کو اس طریقے سے لیا ہے، کسی ایک ملک نے بھی اس کو سیریسلی نہیں لیا، ان کے اپنے عوام نے اس کو سیریسلی نہیں لیا، ان کے اندر سے اتنا اس کا مذاق اڑایا گیا ہے کہ میرا خیال آپ کو اور مجھے تو کچھ کہنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے. اچھا، بریک کا ٹائم ہوا ہے ابھی ہمارے پاس؟ اوکے ٹھیک ہے. جنرل صاحب ایک بریک لیتے ہیں، وانی صاحب بریک لیتے ہیں، بریک سے واپس آئیں گے، ٹرانسمیشن کو کنٹینیو کریں گے. کووڈ-19 سے پیدا شدہ صورتحال میں معزز امپورٹرز اور ایکسپورٹرز کسٹمز ڈیوٹی کی ادائیگی کے لیے FBR کے آن لائن آسان اور شفاف نظام وی باکس سے فائدہ اٹھائیں. آن لائن ادائیگی کا طریقہ کار انتہائی آسان. وی باکس پر لاگ ان کریں. اسکرین پر نمایاں ہونے والے اس سیکشن یعنی پریپریشن آف گڈس ڈیکلیریشن کے انتخاب کے بعد سبمٹ پر کلک کریں. یہاں آپ کے سامنے ادائیگی کے 3 طریقے ظاہر ہوں گے. آپ ای پیمنٹ پر کلک کریں. اب اپنا PSID تیار کریں. اپنے بینک کی سائٹ پر لاگ ان کریں. بلر والے حصے میں FBR کو منتخب کریں. اپنا PSID داخل کریں اور آن لائن ادائیگی کریں. GD پر پروسیسنگ کا آغاز ہو جائے گا. یہ سہولت تمام رجسٹرڈ امپورٹرز اور ایکسپورٹرز کے لیے ہے. وی باک وفاقی اور تمام صوبائی حکومتوں کے عائد کردہ واجبات کی ادائیگی کا آسان اور شفاف ذریعہ ہے. ٹیکس گزاروں کی سہولت سب سے بڑھ کر فیڈرل بورڈ آف ریونیو.
जी एक दफा फिर नाज़रीन आपको खुशामदीद कहते हैं इस स्पेशल ट्रांसमिशन में। और जब हम अपने मुल्क की बात करें, अपने प्यारे मुल्क पाकिस्तान की बात करें, उसके हालात की बात करें और कश्मीर की बात ना करें तो यकीनन ऐसा हो ही नहीं सकता। इसी हवाले से हम इस सूरत हाल पर भी नजर रखे हुए हैं कि जब हम मेरा घर मेरी जन्नत की बात करते हैं, मेरा घर मेरा कश्मीर भी है, उसी में है। वानी साहब, दूसरी बात जब हम ये कर रहे हैं कि वहां पर लॉकडाउन के बाद की आपने सूरत हाल बताई है, इस वक्त क्या पॉसिबिलिटीज हैं? पाकिस्तान इस वक्त जितनी डिप्लोमेसी और तमाम चीजें हम बैकडोर चैनल्स, ये सारी चीजें यूज हो रही थी इंडिया को मजीद एक्सपोज करने के लिए, लेकिन क्या आपको लग रहा है कि ये जो कोविड-19 के बाद या कोरोना वायरस के साथ जो सूरत हाल है, तो वहीं कहीं ना कहीं चीजों में अब लैक हो रहा है या अटेंशन जो है वो डाइवर्ट हुई है? देखिए, लाजमी तौर पर जो कोविड-19 है ये तो एक ग्लोबल फिनोमेना है, दुनिया पूरी इसके अंदर आई। Exactly. तो दुनिया की तमाम इंटेलिजेंसिया की तमाम की जो नजरें जो है वो इसकी तरफ गई, तमाम अक़वामी इदारे भी हैं वो भी इसी बहस तवीज़ में रहे। लेकिन कश्मीर ने जो पेज बनाई थी अपनी 6 अगस्त के बाद, हिंदुस्तान की यूनिलैटरल एक्शन के बाद, हमें ये ख्याल था कि शायद वो टोटली इरोड हो जाएगी जब ये कोविड-19 का ये फिनोमेनन आया। लेकिन दुनिया के मुख्तलिफ जो चैनल्स हैं, दुनिया के मुख्तलिफ अखबारात हैं, बड़े बड़े अखबारात, वाशिंगटन पोस्ट, न्यूयॉर्क टाइम्स, जिनने पहले भी इदारे लिखे, उनने कहीं न कहीं से कश्मीर के हवाले से कश्मीर की सूरत हाल को इसके अंदर लाया। इसमें बड़ा अमल दखल हिंदुस्तान का अपना भी है। और इसमें आप जैसे लोगों का भी तो है ना, आप लोग हर मौके पे और हर वक्त आप लोग जो है उस इशू को किल नहीं होने देते, मरने नहीं देते। ऐसी बात है, कश्मीरी जो बैनुल-अक़वामी सतह कश्मीरी जो पाकिस्तानी भी दुनिया के अंदर जहां भी रह रहे हैं, उन्होंने इस चीज को छोड़ा नहीं, उन्होंने इस बात को आगे चलाया। उन्होंने कहीं न कहीं किसी न किसी तरीके से, इस वक्त आप देखते हैं रोजाना वेबिनार पर कॉन्फ्रेंसेस इंटरनेशनली हो रही है कश्मीर पर। मीडिया कॉन्फ्रेंस पिछले दिनों वेबिनार पर हुई जिसमें 20 के करीब इंटरनेशनल थिंकर्स ने पार्टिसिपेट किया। पाकिस्तान के जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर डॉक्टर मोईद यूसुफ वो उसमें थे, उसमें हमारे जो बरतानिया में हाई कमिश्नर हैं वो थे, उसमें उन्होंने भी पार्टिसिपेट किया। उसमें दुनिया के बड़े बड़े उसमें लोग थे जिन्हें मैं आती हूँ आपके पास वापस। एजाज हुसैन साहब हमारे साथ मौजूद है, प्रोफेसर डॉक्टर जी। अस्सलाम वालेकुम एजाज हुसैन साहब। वालेकुम सलाम। एजाज हुसैन साहब, मैं चाहूंगी ये जो अभी लद्दाख वाला मामला हुआ है चाइना का और इंडिया के माबैन, ये सूरत हाल आने वाले दिनों में आप किस तरह से देख रहे हैं? जी, मेरी नजर में आने वाले दिनों में अभी तो ये दुनिया में खबर के तौर पे रहेगी। जैसे कोविड जो है दुनिया उसमें इन्वॉल्व है, लेकिन लगता है कि जैसे ये खबर दुनिया में हर तरफ जो है वो वायरल है, तो अगले चंद हफ्तों में तो ये जो है मीडिया में रहेगी। लेकिन मुझे लगता है कि भारत इसको सस्टेन नहीं कर पाएगा और उसकी कोशिश होगी कि इसको किसी न किसी तरह मुज़ाकरात के जरिए जो है चीन के साथ हल किया जाए। तो हो सकता है हमें चंद हफ्तों के बाद सूरत जो है वो एक मुज़ाकराती जो है उस शक्ल में बदलती नजर आए। अच्छा, यही सवाल रहीम खालिद जनरल साहब, इस पर आप भी जरा रोशनी डाल दीजिएगा कि इस वक्त मामला कहाँ पर है। मैं चाहूंगी कि हमारे देखने वालों के लिए आप थोड़ी सी इसकी हिस्ट्री भी अगर बयान कर सकें। बैकग्राउंड जनरल साहब की आवाज नहीं आ रही। जनरल साहब की आवाज नहीं आ रही है। जनरल साहब एक सेकंड। हेलो, आ गया हेलो, आ गई है जी। हाँ जी, तो मैं ये कह रहा था कि ये जो LAC है, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, और एक है CCL, चाइनीज क्लेम लाइन, ये एक इंटरम मुआहदा था दोनों मुल्कों के दरमियान कि इसको हम इसकी सैंक्टिटी बरकरार रखेंगे। जब इनके पिछले काफी पहले जब ये झगड़े हुए पूरे सरहद के बारे में, पहला मुहर्रक तो ये पैदा हुआ कि जब भारत ने इसको शामिल कर लिया यूनियन टेरिटरी में लद्दाख को, तो ये जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है, ये जो टेरिटरी है, ये डिस्प्यूटेड टेरिटरी से एक तरीके से उन्होंने इसको अपनी टेरिटरी बनाया, तो वो इसको इंटरनेशनल बॉर्डर का दर्जा देने की कोशिश की। उसके अलावा उन्होंने ये किया कि आहिस्ता आहिस्ता आगे रेंगना शुरू कर दिया, सड़कें बनाई, मोर्चे बनाए, सब कुछ किया। तो चाइनीज ये सब कुछ देख रहे थे। जब उन्होंने देखा कि बात एक खास हाथ से आगे बढ़ गई तो फिर उन्होंने रिएक्ट किया। अभी इसकी नौयत जो है इस पूरे वाक़े की, इसके 3 सिनेरियोज हो सकते हैं मेरी नजर में। पहला तो ये हो सकता है कि इसको एक
نارمل سرحدی مسئلہ سمجھا جائے اور یا ریئیکشن سمجھا جائے چائنا کا یہ یونین ٹیریٹری بنانے پر جو ہمارا بھی مسئلہ ہے ہندوستان کے ساتھ. ایک تو یہ ہو سکتا ہے سینیریو. دوسرا یہ ہو سکتا ہے کہ چائنا نے محسوس کیا کہ سی پیک جو کہ یہاں سے زیادہ دور نہیں ہے, جب گلگت بلتستان کا جو کرو فلائٹ ڈسٹینس ہے یہاں سے 300, 250, 300 کلومیٹر سے زیادہ دور نہیں ہے, اس کو سیکیور کرنے کے لیے انہوں نے سوچا کہ اس علاقے کو سیکیور کرنے کی ضرورت ہے. اور تیسرا یہ ہو سکتا ہے کہ چونکہ ہندوستان اور امریکہ کی ایک اسٹریٹجک انڈرسٹینڈنگ ہے تو امریکہ کی شے پر ہندوستان نے یہ کیا ٹو چیک کہ کتنا پانی ہے, کتنا ریئیکشن آتا ہے چائنا کی طرف سے, کیونکہ چائنا اور امریکہ کے اور مسائل بھی ہیں اور وہ اس پہ یہاں دہرانے کی ضرورت نہیں, تو ہمیں پتہ ہے. تو اگر تو یہ مسئلہ صرف ہوا باؤنڈری کا یا اس کو آگے پیچھے کرنے کا, LAC کا, سیز فائر لائن کا, تب تو میرا اپنا اندازہ یہ کہ 2-3 ہفتے میں یہ سیٹل ہو جانا چاہیے, کیونکہ دونوں ملک اس کو بہت زیادہ بڑھانے کی کوشش نہیں کریں گے. جو امریکہ نے ثالثی کی پیشکش کی وہ چائنا نے بڑے اچھے طریقے سے اس کو جواب دے دیا کہ نہیں ہم آپس میں یہ کر لیں گے. لیکن اگر باقی 2 مسئلوں میں سے ایک ہے یا چائنا اپنا انٹرسٹ اس کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے اس نے یہ کام کیا ہے یا امریکہ کے کہنے پر ہندوستان نے کیا ہے, پھر یہ تھوڑا لمبا چل سکتا ہے. لیکن جو مجھے رویہ نظر آ رہا ہے ہندوستان کا, جیسے ایک ہندو مائنڈ سیٹ ہوتا ہے کہ جو بھی طاقتور ہو, جو چیز ضرر رساں ہو اس کی وہ پوجا کرتے ہیں اور جو چیز کمزور ہو اس کو وہ ایکسپلائٹ کرتے ہیں, یہ ان کی فہرست میں ہے. تو میرا نہیں خیال کہ وہ اتنا دل پکڑیں گے کہ کھڑے ہو سکیں ان کے سامنے. تو یہ بات مجھے لگتا ہے بیٹھ جی. میں یہی آپ سے پوچھنا چاہ رہی تھی کہ جو انڈین مائنڈ سیٹ ہے وہ آپ کس طرح, جس طرح سے چائنا نے بیک آف کیا ہے, کیا انڈیا جو ہے وہ اس پہ کوئی ریئیکٹ کرے گا یا آگے جا کے اس پہ کوئی اس کا ایکشن آپ کو لگتا ہے ہوگا؟ جی میرا خیال ہے کہ نہیں ہوگا. وہ اپنی جان بچانے کی کوشش کریں گے, اپنی فیس سیونگ کی کوشش کریں گے, اور اس قابل بھی نہیں ہے ہندوستانی فوج کے وہ چین کا مقابلہ کر سکے. وہ تو اتنی بڑی فوج ہونے کے باوجود ہم سے کتراتے ہیں جو کہ ان سے 2.5 گنا چھوٹی فوج ہے. تو چین کا مقابلہ انہوں نے کہاں کرنا ہے اور کہاں وہ ٹو فرنٹ جو وار ہے اس کے وہ مکمل ہو سکتے ہیں. انہوں نے تو کہنا بھی شروع کر دیا کہ ہم یہ نہیں کر سکتے. تو کوئی بھارت کی طرف سے کوئی بڑی مزاحمت کا کوئی امکان نہیں ہے میرے خیال میں. اجاز حسین صاحب, یور ٹیک آن دس. جی میں بڑی آپ تک ان کی بات سے متفق ہوں کہ بھارت جو ہے وہ چین کے مقابلے میں بہت ایک چھوٹی طاقت ہے فوجی اعتبار سے بھی, اور اس میں اس کو ایک لڑائی کو آگے لے کے چلنا یا ایک اس کو ملٹرائز کرنا, کیونکہ ابھی ان کے 1993 کے ایگریمنٹ کے تحت وہ آپ فیصلہ وغیرہ نہیں رکھ سکتے. تو میری سمجھتا ہے کہ بھارت وہ کرے گا. لیکن بھارت جو ہے بہرحال پچھلے 3-4 سال سے جب سے مودی گورنمنٹ وہاں پہ آئی ہے وہ خطے کے اندر یعنی ہمارے جنوبی ایشیا کے اندر وہ جو اسٹیٹس کو اس کو چینج کرنا چاہ رہا ہے. اس میں کشمیر والا واقعہ ہے جس نے اس کو اپنی ڈائریکٹری کلیم کر دیا جو کہ ہم اس سے متفق نہیں ہے. اسی طرح ابھی ریسنٹلی اس نے نیپال کے اندر بھی جو ہے وہ دربازی کی ہے, اور اب وہاں پہ کوئی چیک پوائنٹ ہے لداخ میں تو چیکن میں وہاں بھی وہ کرنا چاہ رہا ہے. تو چین بہرحال اس کا اپنا ایک کلیم ہے, بہت زیادہ ان کے بارڈر ڈسپیوٹس ہیں. تو چین اس اسٹیٹس کو کہ چینج کو میرا خیال برداشت نہیں کرے گا, اور اسی وجہ سے ان کا جھگڑا جو ہے وہ چل رہا ہے. ٹھیک ہے. اچھا, جو اس وقت وارث صاحب جو کشمیر کی صورتحال ہے جو ابھی آپ سے بات بھی ہوئی ہے, آپ نے بیان بھی کیا, ایک طرف تو یہ ہے کہ جو ظاہر سی بات ہے وہاں پہ ہیومن رائٹس کی جو وائلیشن ہو رہی ہے وہ آج سے تو نہیں ہو رہی ہے, وہ ہم دیکھ رہے ہیں, دیکھتے دیکھتے بڑے ہو گئے کہ کیا رویے وہاں پہ اپنائے ہوئے ہیں ٹورڈز دا کشمیریز. دوسرا ایک ہیومن اینگل عورتوں اور بچوں کے حوالے سے تعلیمی جو لاسز ہیں جو ایجوکیشن جو آپ نے خود بھی بیان کیے کہ انہوں نے کہا کہ جی 2G اور 2G پہ آن لائن کلاسز آف کورس مطلب وہی ایگزسٹ نہیں کرتا. دوسری طرف صحت کو لے کر, خاص طور پہ خواتین کی صحت کو لے کر ڈیفینیٹلی ان کے پریگننسی کے معاملات بھی ہوتے ہیں, دیگر پرابلمس بھی ہو سکتی ہیں. میڈیکل فیسلٹیز, ہیلتھ فیسلٹیز کس حد تک میسر رہیں اس لاک ڈاؤن میں اور اس سے پہلے اس کرفیو میں, اور ابھی ایکسس کہاں تک ہے, کتنی ہیں ہاسپٹل وغیرہ؟ میرے خیال میں اس سوال سے پہلے میں لداخ والے معاملے کو تھوڑا سا ایڈ کرنا چاہتا ہوں. دیکھیں لداخ جموں کشمیر کی جو ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری ہے اس کا ایک حصہ ہے. چائنا چونکہ اس میں پہلے سے اس کا کلیم رہا تھا لداخ کے فلسفے پر یہ ہمارا ہے, بیفور دیٹ اس کی رہی تھی. جب یہ جموں کشمیر کے ریزولوشنز ہوئے UN سیکورٹی کونسل میں, چونکہ چائنا اس کا سیگنیٹری تھا اس لیے چائنا اس پر خاموش تھا, زبانی کہتا تھا لیکن کوئی اقدام نہیں کرتا تھا. ہندوستان نے جو 5 اگست کا واقعہ کیا اس کے بعد چونکہ اس نے خود UN سیکورٹی کونسل کی ریزولوشنز کی نفی کر دی ان کو, اس وقت بھی چائنا نے اس پر اعتراض اٹھایا تھا. پہلی دفعہ چائنا نے اعتراض اٹھایا تھا اس چیز پر کہ ہندوستان یونیلیٹرلی یہ نہیں کر سکتا ہے.
اب جو انہوں نے کیا ہے, جو چائنا نے کیا ہے, جو ہندوستان اب ان کے سامنے کر رہا ہے, ہم نے دیکھا کہ یہاں پر جو معمولی سا واقعہ ہوتا ہے تو ہندوستان کی فائرنگ تو ہم سارے بارڈر میں دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے ہمارے سول آبادی پر ان کی فوج فائرنگ کرتی ہے, لیکن وہاں ابھی وہ دنگا مستی ہی کرتے ہیں دونوں ملک ایک دوسرے کے ساتھ. لیکن دیکھنے کے آگے کیا ہوگا, جو آگے والی بات جنرل صاحب کر رہے تھے, اعجاز صاحب کر رہے تھے, اس میں میں یہ دیکھتا ہوں کہ آگے کے لیے جو ثالثی کی پیشکش تھی وہ چائنا نے بھی مسترد کر دی, انڈیا نے بھی کر دی. دونوں نے کہا ہمارے پاس میکنزمز ہیں, وی کین ڈیل وتھ اٹ. لیکن ہندوستان کے پاس کیا آپشنز ہیں؟ دیکھیے ہندوستان کے پاس آپشنز کیا, وہ چائنا کو طاقت کے بل پر دھکیل سکتا ہے پیچھے. مذاکرات کے اگر مذاکرات ہوتے ہیں, جو چائنا نے ہیوج انویسٹمنٹ وہاں پر کی ہے, جو جس طرح کا کہا جاتا ہے, جو دکھایا جاتا ہے کہ چائنا نے جو آرمری وہاں پر لائی, جس طرح کے بیسز وہاں بنائے ہیں, ساری چیزیں کی ہے, کیا چائنا اس کا کاسٹ کیا اس لیے اس نے لائی تھی کہ اس نے پیچھے جانا ہے؟ یہ بھی ایک دیکھنے والی بات ہے. کیا یہ تو تب ہو سکتا ہے جب انٹرنیشنل کمیونٹی اس کے اندر کوئی انٹرونشن کرے گی, وہ بھی اس وقت نظر نہیں آ رہا ہے, کووڈ کے سلسلے میں وہ چیز نظر نہیں آ رہی ہے. تو آئی تھنک یہ چیز میرے خیال میں مائٹ از رائٹ والی بات ہے. جہاں پر اب اس کی مائٹ ہے وہاں پر وہ رائٹ ہوگا. لیکن یہاں پر ہمیں یہاں کی خاموشی نظر آتی ہے اس سلسلے میں, کیونکہ جموں کشمیر ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری ہے. ہمارا بھی اس پر یہی کلیم ہونا چاہیے کہ اس ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری میں جو چیزیں ہو رہی ہیں دے آر ناٹ ایکسیپٹیبل ٹو اس, ہمیں بھی وہ قابل قبول نہیں ہے. آن دس آئی وانٹ ٹو میک, یہ میں ایک پوائنٹ بتانا ضروری چاہا تھا, کیونکہ لداخ جموں کشمیر کا حصہ ہے تو اس سے الگ نہیں ہو سکتا ہے. جو لائن آف ایکچوئل کنٹرول ہے اس پر ہمارا ہے. اور جو انہوں نے کہا جن صاحب کہہ رہے تھے, جو چائنا اور بعد میں انڈیا نے, وہ تو ڈسپیوٹ کے بعد انہوں نے ایک لائن کھینچی ہے, دیٹ ہیز نتھنگ ٹو ڈو ود دا ایکچوئل لائن آف کنٹرول جو وہاں پر بنی ہوئی ہے. آن ریکارڈ میں بات کرنا چاہتا تھا آن بہاف آف پیپل آف کشمیر. دوسری چیز جو آپ نے بتائی کہ کشمیر کے اندر صحت کی صورتحال, دیکھیں صحت پہلے ہی جو صحت کا سلسلہ تھا اس کانفلکٹ زون میں, آپ نے 2010 میں 2016 میں وہ امیجز ساری دیکھی ہیں کہ کس طرح سے ایمبولینسز کو, کس طرح سے ہسپتالوں کو, کس طرح سے ڈاکٹرز کو ہراس کیا گیا, ایمبولینسز پر فائرنگ کی گئی, جو زخمی تھے ان کو گاڑیوں سے اتارا گیا, ہسپتالوں کو کارڈن کیا گیا, اور جو پیرامیڈک سٹاف تھا اس کو ہراس کیا گیا. یہ ساری صورتحال اس وقت وہاں پر جاری تھی, اور ہیلتھ فیسلٹیز جو ہیں دے ور ایکسیسیبل نہیں تھی عام آدمی کے لیے. اب جب لاک ڈاؤن ہوا کشمیر کے اندر, اس لاک ڈاؤن میں تو ہسپتال پہنچنا ہی مشکل تھا, اور پھر جو ہندوستانی فوج پیلٹس کا استعمال کر رہی تھی, بلیٹس کا استعمال کر رہی تھی, پھر جو زخمی لوگ تھے, پہلے میں زخمیوں کی بات, جو انجرڈ تھے کشمیری, وہ بھی ہسپتال جانے سے کتراتے تھے, بیکاز وہاں پر بھی ہندوستان کی فوج موجود تھی ان کو گرفتار کرنے کے لیے. اب اس درمیان اس لاک ڈاؤن, پچھلے لاک ڈاؤن میں جو 5 اگست والا لاک ڈاؤن ہے, اس میں میرے خیال میں 20 کیسز ایسے آئے ہیں جہاں میں خواتین کی ڈیلیوریز جو ہیں آن دا وے ہوئی ٹو ہاسپٹل, دے کوڈ ناٹ ریچ دا ہاسپٹل, سم آف دیم گیو دیئر لائف آن دا وے. وہ ہوا. ابھی اس کووڈ-19 میں جو 2 کیسز سامنے آئے, ایک اسلام آباد اننت ناگ میں آیا کہ ایک خاتون جس کو ہسپتال میں ایڈمٹ نہیں کیا گیا, وہ جا رہی تھی اور فوج کا کارڈن تھا, پھر وہاں نہیں پہنچی اور کہا نہیں پہلے اس کا یہ ٹیسٹ کرنا ہے, اس کے بعد ہم ایڈمٹ کریں گے, اینڈ ڈیورنگ دیٹ پریگننسی شی ڈائڈ اوور دیئر. سو اسی طرح سے جو بچے ہیں, ابھی جو رپورٹ آئی ہے کشمیر کے اندر, جو ریٹ بڑھا ہے, جو ٹراما کا ہے, وہ ریٹ بڑھتا جا رہا ہے. مینٹل ہیلتھ ایشوز جو ہے, ایوری 1 person آفٹر 10 جو ہے نا, 10 میں سے ایک بندہ اسٹریس کا شکار ہے, وہ مینٹل ہیلتھ کا شکار ہے کشمیر کے اندر, ڈیو ٹو آل دس, بیکاز یو ڈونٹ ہیو دا فیسلٹیز, یو کانٹ ریچ آؤٹ ٹو دوز فیسلٹیز. اس وقت جو میں نے آپ کو بتایا نا, انٹر ڈسٹرکٹ ریسٹرکشن ہے ٹریول پر. آپ نے اتھارٹیز سے, آپ نے فوج سے, آپ نے انٹیلیجنس سے اجازت لینی ہے. اگر آپ نے کوئی مریض بھی, کیونکہ بڑے ہسپتال جو ہیں وہ شہر سری نگر میں ہیں, اب کپوارہ سے یا اسلام آباد سے یا کسی دوسرے علاقہ اوڑی سے جس بندے نے, جو کوئی سیریس مریض ہو, اس نے وہاں تک پہنچنا ہے, تو یہ ہے ٹو سیک پرمیشن فرام 3-4 ڈسٹرکٹ اتھارٹیز. ہاؤ کوڈ ہی اور شی ریچ ٹو دیٹ ہاسپٹل. تو اس سے کشمیر کے اندر جو اسٹریس
बढ़ चुका है। लोग अब घरों के अंदर ही रहना पसंद करते हैं इस बजाय कि वो निकलें और खजल अच्छा, बिल्कुल सही कह रहे हैं वानी साहब। और जनरल साहब, यहाँ पर एक ये तो हमने मेंटल हेल्थ के हवाले से बात कर रहे हैं या खवातीन के हेल्थ इश्यूज के हवाले से बात कर रहे हैं कि वो किस तरह से एड्रेस होते हैं, वो किस तरह से ट्रीट होते हैं। उन्होंने खुद बताया कि क्या सूरत हाल है। दूसरी तरफ जो भारतीय फौज है उसके अगर हम रवैये देखें, और जितना पिछले दिनों आया था और रिकॉर्ड पे ये चीजें हैं कि जो रेप केसेस खवातीन के साथ और वो जो वाकयात पेश आए थे, उस पर आप क्या कहेंगे कि क्या उनमें आप आने वाले अभी जो है वो कुछ कमी है, उसी तरह से हो रहा है, क्या वो रिकग्नाइज हुए थे इंटरनेशनली? देखें, वो बात ये है ना कि यहाँ तक तो बातें सारी पहुंच नहीं पाती, क्योंकि वो क्लैम्प डाउन तो अभी तक जारी है। और जैसे वानी साहब बता रहे थे कि जो इंटरनेट है वो भी बहुत वीक वहाँ पर चल रहा है, तो वो तो हमें पता भी नहीं चलता कि वहाँ पर क्या कुछ हो रहा है। लेकिन एक बात जो ट्रिकल डाउन हो रही है वो ये है कि भारतीय फौज जो वहाँ पर मौजूद है उनके अंदर भी केसेस हैं मेंटल हेल्थ के बेशुमार। दे आर ऑल्सो अंडर लॉट ऑफ स्ट्रेस, और वो कोई दिल लगा कर वहाँ नहीं बैठे हुए, उनको भी पता है कि वो किस मजबूरी में है। और जो वो वहाँ पर इंसानों के खिलाफ मुजालिम होते हैं, आखिर वो उनमें से कुछ लोग अहले दिल भी होंगे, उनके ऊपर भी कोई अच्छे असरात नहीं हो रहे। और उसके इंडिकेटर्स होते हैं फौज में। हम ये पता लगाते हैं कि किस तरीके से पता चलता है कि फौज का मोराल कैसा है और फौज के हालात कैसे हैं। तो एक तो जो जितने लोग बीमारी का शिकार होते हैं वो जो हॉस्पिटल में जाते हैं, नंबर ऑफ एडमिशन से पता चलता है। जो लोग हुक्म वसूली करते हैं अपने सीनियर ऑफिसर्स की, उससे पता चलता है। लोग खुदकुशी करते हैं, उससे पता चलता है। लोग अपने सीनियर्स को मार देते हैं, उससे पता चलता है। ये इंसिडेंट बहुत ज्यादा है वहां पर जो फौज में है। तो ये जो अभी जो हालात बन रहे हैं कि उधर से नॉर्दर्न एरिया जो नॉर्थ कश्मीर है वहां पर ये चाइना के साथ मामला खुल गए हैं, उधर से रेजिस्टेंस मूवमेंट जारी है। इधर से अगर पाकिस्तान दबाव दे तो ये ऐसे एक शिकंजे में फंस जाएगी पूरी फौज वहां पर कि वो और भी अंडर स्ट्रेस आ जाएंगे और बड़े परेशानी में मुब्तला हो जाएंगे। और मेरा अपना ख्याल ये है कि पाकिस्तान को ये हक हासिल है कि वो सब कुछ करे हिंदुस्तान के साथ जो वो हमारे साथ कर रहा है। और हमारे पास जो प्रूफ है वो कुलभूषण की शक्ल में भी है। वो जो मेजर क्या उसका गुरेव का हिंदुस्तान के मतलब कहा जी, वो भी है। उसके अलावा जो उनके जनरल साहब कहते हैं जी वहां बच्चियों का रेप करना चाहिए, सारी चीजें हैं। तो वो जो एक बात हुई थी अंदर रह गई कि हमें ट्वीट के अलावा भी कुछ करने की जरूरत है। तो उसमें अभी फौरी तौर पे मेरा ख्याल है कि जो वो डेमोग्राफिक चेंजेस लाने की कोशिश कर रहे हैं, जो उन्होंने डोमिसाइल का नया कानून बनाया है, एकदम पाकिस्तान को ये चीज लेकर जानी चाहिए यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में और उनसे मुतालबा करना चाहिए कि फौरी तौर पे पॉपुलेशन सेंसस करें और मौजूदा सिचुएशन जो है आजाद कश्मीर की और इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर की उसको वो सर्टन कर लें, ताकि अगर कोई भी साइड इसको डेमोग्राफिक चेंजेस लाने की कोशिश करती है तो वो हो। तो इस किस्म के इकदाम करने की जरूरत है। कोई आप गवर्नमेंट इन एग्जाइल की बात करें, कोई पार्शियल प्लेबिसाइट की बात करें, कोई शिमला मुआहदे को तोड़ने की बात करें, कोई अपने जवानों की ट्रेनिंग की बात करें, कोई फोल्डर बनाए कानूनी जो आप लेकर जाएं किसी के पास कि उनकी फौज कितना जुल्म सितम कर रही है। उसके अलावा आप देखें जो ही ये टेरिटरी हिंदुस्तान ने अपनी तरफ से डिस्प्यूटेड के बजाय उसका बदला है ये स्टेटस, तो ये अब ऑक्यूपाइड टेरिटरी हो गई है लीगली उनके पॉइंट ऑफ व्यू से। तो ऑक्यूपाइड टेरिटरी के मुतालिक यूएन जनरल असेंबली की करारदाद है 3324 ये कहती है कि लोग जो ऑक्यूपाइड हैं वो अपनी मजामत कर सकते हैं हथियार उठाकर भी, और जो दूसरे मुल्क उनकी अगर मदद करें तो उनकी मटेरियल मदद भी कर सकते हैं। ये वो चीजें जो पाकिस्तान को सामने लेकर आनी चाहिए। ये एक जामिद जो एक सर्कल में घूमते रहना, बताते रहना दुनिया को कि देखो इधर क्या हो रहा है, हमारे साथ क्या हो रहा है, मकबूजा कश्मीर में क्या हो रहा है, ये वावेला मचाना एक हद तक फायदेमंद होता है, उसके बाद वो बेफायदा हो जाता है। ठीक है। तो मैं समझता हूँ कि ये वावेला मचाने से आगे कुछ करने की जरूरत है और मैंने काफी सारे इकदाम आपको बता दिए। अच्छा एजाज हुसैन साहब, ये वावेला मचाने से ज्यादा आगे कुछ करने की जरूरत है। किन किन फ्रंट पे पाकिस्तान को अभी केसेस को फाइट करना है, प्लस ये कि जो जितनी डिप्लोमेसी है के थ्रू डिप्लोमेटिक लेवल्स के थ्रू हो रहा है, प्लस बैकडोर चैनल्स के थ्रू भी एक डिप्लोमेसी हो रही होती है, कहाँ कहाँ लैग कर रहा है पाकिस्तान और कहाँ कहाँ काम हो रहा है, इस पर आपकी क्या अपनी स्टडी है? पाकिस्तान जो कर रहा है और जो पाकिस्तान को मजीद करना चाहिए वो ये है कि कश्मीर में जो भारत ने दरनज़ीकी है वहाँ पे पैरागन का इस्तेमाल हो रहा है, तो इंसानी हकूक़ की जो है वो संगीन तरह से वहाँ पे पामाली है।
تو اس کو دنیا کے سامنے رکھنا چاہیے. یعنی ہماری سفارتکاری کے اندر یہ اہم کمپوننٹ ہونا چاہیے کہ کشمیر کے اندر, جموں کشمیر کے اندر ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہو رہی ہے. اس کے علاوہ جو ہمارا جو ایک اصولی موقف ہے کہ UN کے اندر جو ہماری جو قراردادیں ہیں اس کے مطابق جو ہے اس کو بھی ہمیں اجاگر کرنا چاہیے. باقی پاکستان کے جو ہمارا جو اپنے جو ابھی جو کانٹیکٹ ہے جہاں میں ہماری اپنے کچھ معاشی صورتحال ہے جس کو ہم نے دیکھنا ہے, سپے کے اوپر ہمارا کام چل رہا ہے, تو میری نظر میں ہمیں کوئی ملٹری ایڈوینچر کو اوائڈ کرنا چاہیے جب تک کہ ہمارے اوپر جو ہے انٹرنیشنل بارڈر کراس کر کے کوئی حملہ نہیں ہوتا. اس کے لیے ہمیں جو ہے تیار ہونا چاہیے. باقی جو ہے مجھے لگتا ہے یہ کہ کشمیر کے اندر جو ہے وہ انڈیجنس موومنٹ جو ہے آلریڈی شاید وہاں پہ ہو یا چلے گی, کیونکہ جس طرح کا ظلم وہاں پہ ہو رہا ہے اس کا رد عمل سامنے آئے گا. اس کے لیے ہمیں ان کی اخلاقی مدد کرنی چاہیے. ٹھیک ہے وانی صاحب, اس پہ اگر آپ کا کچھ انپٹ ہے تو آپ دے دیں تاکہ پھر میں مزید آگے سوال کی طرف بڑھوں. کچھ کہنا چاہ رہے ہیں آگے بڑھتے ہیں, پھر آگے بڑھتے ہیں. اچھا اب مجھے یہ بتائیں اس کے ساتھ ساتھ کہ وہاں پر جو ایک سینٹیمنٹس ہے نا, پبلک سینٹیمنٹس ہے, وہ ڈیفینیٹلی بہت زیادہ ہائی ہے, جو ہم نے پچھلے دنوں کرفیو کے بارے میں بھی دیکھے, ایک بہت زیادہ ریزلمنٹ کے سامنا ہمیں کرنا پڑا. اس وقت کیا حالات ہیں, مطلب کیا کسی لیول پہ یہ ہمیں لگا ہے کہ ان کے نروس کو قابو کرنے پہ, توڑنے پہ, یا چیزوں پہ اعصاب توڑنے پہ کوئی کامیابی ملی ہے؟ دیکھیں کشمیر کے اندر اگر آپ پورا اس کو دیکھیں, ہندوستان کے رویے کو کشمیر کے اندر پوری طاقت ہندوستان نے, شاید دنیا میں کسی فوج نے ایسی طاقت استعمال نہیں کی ہے. ہم کہتے ہیں فلسطین کی بات کرتے ہیں, دوسرے کا بھی بات کرتے ہیں, لیکن انفارچونیٹلی کشمیر واز ان رپورٹڈ ان دا انٹرنیشنل میڈیا اور باقی چیزوں پر نہیں آیا. یہ 2016 کے بعد آہستہ آہستہ انٹرنیشنل میڈیا پر تھوڑی سی بات چلتی رہی اور 5 اگست کے بعد ایک نئی صورتحال کے تحت آئی. لیکن جو کرائمز اگینسٹ ہیومینٹی ہندوستان کی فوج نے کشمیر کے اندر پچھلے 32 سال میں کیے ہیں, وہ ابھی تک انٹرنیشنل میڈیا کے سامنے نہیں آئے, نہ لوگوں نے دیکھے, دنیا نے نہیں دیکھے. وہ دنیا نے چند ایک واقعات کا ذکر دیکھا, چند ایک واقعات دیکھے, اس پر دنیا کا یہ ریئیکشن آیا. انفارچونیٹلی ہمارے پاس بھی اپنا میڈیا نہیں تھا کوئی ایسا, نہ اس وقت سوشل میڈیا تھا, نہ دوسری چیزیں تھیں کہ ہم دنیا کو دکھاتے. ہندوستان نے ایک آئرن کرٹن لگایا تھا پہلے سے ہی, اور دنیا میں یہ خبر نہیں جاتی. تو جس طرح کی خبر ہندوستانی میڈیا چاہتا تھا دنیا کو سنانا, وہی خبر دنیا تک پہنچتی تھی, اور اس کو پاکستان ہندوستان جھگڑا قرار دے کر آگے لوگ چلتے تھے کہ وہی حل کریں گے. ہندوستان نے پوری ملٹری طاقت اپنائی, ہندوستان نے اپنی پوری کوشش کی کشمیریوں کو خریدنے کی, ہر طرح کا لالچ دیا, ہر طرح کی چیز کی کہ کشمیریوں کو ہم خرید لیں اور کشمیری اپنے اس حق سے دستبردار ہو جائیں. لیکن کشمیریوں نے ایسا نہیں کیا. آج بھی دیکھیں آپ, آج بھی جو بھی ہندوستان کا ظلم ہے, جبر ہے, دن ہر روز پچھلے سال کے اندر ہی آپ نے دیکھا کہ 12 ہمارے پی ایچ ڈی اسکالرس who took up the arms, آپ یہ دیکھتی ہیں جن کی جابز تھی, وہ کوئی ان امپلائز نہیں تھے, جابز تھی ان کی, لیکن وہ مجبور ہو گئے ہتھیار اٹھانے کے لیے. ہندوستان کے رویے جب یہ ہوگا ان کا, تو کبھی ہماری صاحب, ورنہ یقیناً ہم اس پہ مزید بات کرتے. بہت شکریہ آپ کا, خصوصی شکریہ اس لیے کہ آپ اسٹوڈیو میں تشریف لائے. جنرل صاحب, نعیم لطفی صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. اسی طرح سے اعجاز حسین صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. نادر مرزا کو اس خصوصی ٹرانسمیشن سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.